कोरोना के मुहलिक वार जारी। लाहौर में 1275 नए केसेस रिपोर्ट, मजीद 26 हलाकतें। सूबे में मरीजों की मजमूई तादाद 2,90,788 हो गई। तमाम सरकारी अस्पतालों के वेंटिलेटर्स भर गए। कोरोना के लिए मुख्तस किए गए 8 सरकारी अस्पतालों में वेंटिलेटर्स नायाब। 1.25 करोड़ की आबादी के लिए सिर्फ 13 वेंटिलेटर्स दस्तयाब। कोरोना SOP से मुतल्लिक अवाम की गैर संजीदगी। शहर में पाक फौज के जवानों का गश्त शुरू हो गया। गुलबर्ग के इलाके में पाक फौज का गश्त। खुद बचें और मुल्क को भी बचाएं, गाड़ियों पर पैगाम दर्ज। अमन व अमान की सूरत हाल और कोरोना SOP पर अमल दरामद। सदर डिवीजन में पुलिस, पाक आर्मी और रेंजर्स का मुश्तरका फ्लैग मार्च। SP सदर हफीजुर रहमान बुट्टी ने क़यादत की। के मामले पर सियासत चमकाना अफसोसनाक है। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की अपोजिशन पर तनकीद। कहा, हुकूमत ने मूजी वायरस से निमटने के लिए हर मुमकिन कोशिश की। सियासत चमकाने वालों की अकल पर मातम ही किया जा सकता है। बर वक्त कोरोना की वैक्सीन क्यों नहीं खरीदी? शहबाज शरीफ का हुकूमत से सवाल। कहते हैं कोरोना वैक्सीन वाफिर मिकदार में बर वक्त ना खरीदना हुकूमत की मुजरिमाना गफलत है। बुज़दार साहेब, आप 2 दिन तोसा और DG खान में कोरोना फैलाते रहे। अज़मा बुखारी का सरदार उस्मान बुज़दार के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहती हैं, अजीब मंतीक है कि सरकारी इज्तिमात में कोरोना छुट्टी पर और अपोजिशन के प्रोग्राम से फैलता है। शहर के रमजान बाजारों में कोरोना SOP नजरअंदाज। चीनी, आटा और दीगर अशिया जरूरिया के लिए शहरियों की लंबी कतारें। समाजी फासले का ख्याल भी ना रखा गया। कोरोना के कारीवार महदूद तालीमी सरगर्मियां फिर बन गई शिकार। आज से नाहुम से 12वीं तक के लिए 2 दिन होने वाली क्लासेस भी खत्म। लाहौर समेत 25 अजला में तालीमी इदारे गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद। में तालीमी इदारे बंद हैं, गुजरात में भी फौरन बंद किए जाएं। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही का मुतालबा। चौधरी मोनिस इलाही का भी ट्वीट। कहा, अगर दीगर ममालिक में इम्तिहानात मुलतवी हो सकते हैं तो पाकिस्तान में क्यों नहीं? में O लेवल और A लेवल के इम्तिहानात का आगाज। एचिसन कॉलेज में इम्तिहानी मरकज कायम। इम्तिहानात के दौरान कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद किया गया। के ड्राइविंग करने पर चालानों का सिलसिला जारी। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर 1,83,000 गाड़ियों मोटरसाइकिलों को चालान टिकट्स जारी। 13 मुकदमात भी दर्ज। मुर्गी के गोश्त की कीमत में 10 रुपए इजाफा। 374 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। नींबू की कीमत भी आसमान पर। 25 रुपए इजाफे के साथ 325 रुपए फी किलो में फरोख्त। वज़ीर आज़म के मुआवने ख़ुसूसी अलामा ताहिर अशरफी की गवर्नर पंजाब से मुलाकात। चेयरमैन रूयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद और मौलाना हनीफ जलंधरी भी मौजूद। उलमा ने इस्लामियात के सिवा दीगर तालीमी निसाब से इस्लामी मवाद निकालने पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। जो सराइकी बेल्ट में और ख़ुसूसन जनूबी पंजाब के अंदर नया सेक्रेटेरिएट बनाने का जो मौजूदा हुकूमत का कदम है, ये इस सिलसिले में एक अहम संग मील साबित होगा। खसूसी तलाक पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का बयान। कहा कि वज़ीर आज़म ने सराइकी अवाम से किया गया वादा पूरा कर दिया। पीपल्स पार्टी PDM में वापसी के लिए पर तोड़ने लगी। आसिफ जरदारी मुतहरिक। पीपल्स पार्टी के रहनुमा ने मौलाना फजलुर रहमान को साबिक सदर का अहम पैगाम पहुंचाया। जाती उमरा मोजा मानिक का इंतकाल क्यों मनसूख किया गया? नून लीग ने वजूहात मालूम करने के लिए दरख्वास्त रेवेन्यू में जमा करा दी। दरख्वास्त अताउल्लाह तारड़, कर्नल रिटायर्ड मुबशिर जावेद और ख्वाजा इमरान नज़ीर ने जमा कराई। मैं आपसे बराह रास्त मिलकर कराची आकर आपसे अपने दिल की कुछ बातें करना चाहती थी, कुछ आपकी सुनना चाहती थी, लेकिन अफसोस कि ऐसा ना हो सका क्योंकि कोरोना की वजह से मैं आप सबकी जिंदगियों को खतरे में नहीं डालना चाहती थी। NA 249 में ज़िम्नी इंतखाब। नून लीगी रहनुमा मरियम नवाज का लाहौर से इंतखाबी मुहिम चलाने का फैसला। वीडियो पैगाम में कहा, कोरोना के बाद अहले कराची की जिंदगी खतरे में नहीं डाल सकती। वोटर्स 29 अप्रैल को शेर पर मुहर लगाएं। मरियम नवाज कभी हुकूमत को धमकियां देती हैं और कभी दरखास्तें करती हैं। इनका पाकिस्तान में दिल लग रहा है न दा। सूबाई वजीर फयाजुल हसन चौहान का रद्द-ए-अमल। कहते हैं, बेगम सफ्तर की जिंदगी के मौजूदा हालात कभी खुशी कभी गम के मुतरादिफ हैं।
سیشن کورٹ نے وزیر اعظم کے خلاف شہباز شریف کے ہرجانہ کیس کی سماعت۔ عدالت نے عمران خان کے وکلاء کی تمام کیسز کا ریکارڈ فراہم کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ پہلے دعوے کا جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ سیف کھوکر اور افضل کھوکر کی عبوری درخواست ضمانت پر سماعت۔ اینٹی کرپشن عدالت نے وکیل کی عدم حاضری پر سماعت ملتوی کر دی۔ وکلاء 22 مئی کو بحث کے لیے طلب۔ مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی کی اپیل پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے اپیل راولپنڈی بینچ سے لاہور منتقل کرنے کی سزا مسترد کر دی۔ سماعت راولپنڈی بینچ میں ہی کی جائے گی، عدالت کی ہدایت۔ شہریوں کو حفظ بے جا میں رکھنے کا معاملہ، ہائی کورٹ کا فیصلہ جاری۔ غیر قانونی حراست میں رکھے جانے والے شہریوں کو پولیس افسران کی جانب سے معاوضہ دینے کا حکم۔ ملوث کانسٹیبل کے اثاثوں کی چھان بین کا بھی حکم دے دیا۔ ہائی وے اتھارٹی میں 60 ملین کرپشن اسکینڈل کیس کی سماعت۔ عدالت نے 9 ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں مزید 14 روزہ توسیع کر دی۔ ملزمان کے خلاف ریفرنس پہلے سے ہی دائر کیا جا چکا ہے۔ سیشن کورٹ کے گیٹ سے 2 مسلح افراد گرفتار۔ ملزم ظاہر اللہ اور محمد عرفان سے جدید اسلحہ اور گولیاں برآمد ہوئیں۔ ملزمان تھانہ اسلام پورہ منتقل۔ کلا گجر سنگھ پولیس کی کارروائی۔ ریکارڈ یافتہ 11 جواریے گرفتار۔ جوئے پر لگی 1 لاکھ روپے سے زائد رقم اور شراب کی بوتلیں برآمد۔ ہربنس پورہ میں پتنگ کی ڈور سے شہری کی ہلاکت کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع۔ قرارداد سمیرا کومل نے جمع کرائی۔ حکومت پتنگ بازی روکنے میں ناکام ہو چکی، قرارداد کا متن۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری ارم بخاری کی زیر صدارت صوبائی بینیولنٹ فنڈ بورڈ کا اجلاس۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری کی ڈی جی پی آئی ٹی بی کو بینیولنٹ فنڈ پورٹل اور ایپ جلد بنانے کی ہدایت۔ کہتی ہیں ملازمین کو دفتروں کے چکر نہیں لگانا پڑیں گے۔ لاہور پولیو ورکرز کی محنت اور والدین کے تعاون سے پولیو فری شہر بنا۔ پنجاب اسمبلی میں رکن اسمبلی سیدہ زہرا نقوی کی تہنیتی قرارداد۔ کہا ہم سب نے مل کر لاہور کو پولیو فری ہی رکھنا ہے۔ اور کرونا نے رکشہ چلا کر 5 بچوں کا پیٹ پالنے والی خاتون کو پریشان کر دیا۔ کورونا وائرس کی وجہ سے کام متاثر، 2 وقت کا کھانا کمانا بھی محال۔ گھر میں واقع سائمہ کی حکومت سے امداد کی اپیل۔ اس شہر میں انٹر سٹی ٹرانسپورٹ بند کر دی گئی ہے، جبکہ شام 6 بجے کے بعد شہر فوج کے حوالے کر دیا جائے گا۔ لاہور میں انتظامیہ نے کورونا سے بچاؤ کی ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کرانے کے لیے یہ فیصلہ کر لیا ہے۔ کمشنر لاہور کی میڈیا پر بریفنگ، انہوں نے کہا کہ ٹرانسپورٹ بھی 50% سیٹس کے ساتھ چلے گی۔ تمام سرکاری اور پرائیویٹ دفاتر میں 50% عملہ کام کرے گا۔ ضلع انتظامیہ اور پولیس تمام دفاتر کو چیک کرے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ شہر میں انٹر سٹی ٹرانسپورٹ بند ہے۔ شام 6 بجے کے بعد شہر فوج کے حوالے کر دیا جائے گا۔ لاہور میں انتظامیہ نے کورونا سے بچاؤ کی ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کرانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کمشنر لاہور نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ٹرانسپورٹ بھی 50% سیٹوں کے ساتھ چلے گی۔ تمام سرکاری اور پرائیویٹ دفاتر میں 50% عملہ کام کرے گا۔ لاہور ڈویژن کے اندر بھی اور لاہور ضلع کے اندر بھی تمام اضلاع میں ماسک گھر سے نکلتے وقت ماسک پہننا سب لوگوں کے لیے ضروری ہے۔ جو شخص ماسک کے بغیر گھر سے باہر نکلے گا، خواہ وہ کسی بھی جگہ پہ جا رہا ہو، اس کو چیک کیا جائے گا، اس کو روکا جائے گا اور قانون اپنی حرکت میں آئے گا۔ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ اس کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی سختی کی ہے، لاہور کی انتظامیہ اس کے حوالے سے دوبارہ بھی سختی کرے گی اور لوگوں کو ماسک پہن کے گھر سے نکلنا ہوگا۔ آپ لوگوں کے تمام کے علم میں ہے کہ شام کو 6 بجے کے بعد تمام مارکیٹس جو ہیں ان کو بند کرنے کا حکم ہے۔ اس کے حوالے سے 100% امپلیمنٹیشن کی جائے گی۔ تمام مارکیٹس کے اندر 4 بجے تمام جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، ضلع انتظامیہ کے لوگ ہیں، وہ فلیگ مارچ کریں گے تاکہ سب لوگوں کو یاد دہانی رہے کہ 6 بجے مارکیٹ نے بند ہو جانا ہے۔ اس بات کی اجازت قطعاً نہیں ہوگی کہ آدھی مارکیٹ جو ہے وہ 6 بجے بند ہونی شروع ہو یا 6 بجے کے بعد بند ہو۔ تمام مارکیٹس کو 6 بجے بند کیا جائے گا اور اس کے علاوہ جتنی بھی
ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ جو 6 بجے کے بعد بند ہونی ہیں ان سب کے اوپر امپلیمنٹیشن جو ہے وہ 100% کی جائے گی. میری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ رسپانسبل شہری ہونے کا ثبوت دے. ہمیں آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے. آپ لوگ اگر کوآپریٹ کریں گے تو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کام آسان ہو جائے گا, ضلع انتظامیہ کا کام آسان ہو جائے گا. حکومت نے ایک بہت امپورٹنٹ فیصلہ یہ کیا ہے کہ 50% آکوپینسی ہوگی تمام دفاتر کے اندر. جو اس پہ عمل نہیں کرے گا اس بزنس پریمیسز کو ضلع انتظامیہ اور پولیس کے لوگ چیک کریں گے اور چیک کرنے کے بعد ان کے خلاف کارروائی ہوگی. اس کا اطلاق تمام سرکاری اور تمام پرائیویٹ بزنسز پہ آتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ٹرانسپورٹ جو ہے وہ بھی 50% کے فارمولے پہ چلے گی. ویکینڈ کے اوپر انٹر پروونشل ٹرانسپورٹ جو ہے کورونا